آج ذیابیطس کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ یہ مرض اس وقت دنیا بھر میں ہونے والی اموات کی ساتویں بڑی وجہ بن چکا ہے، جس کا بنیادی سبب سہل طرز زندگی ہے۔ اس وقت 42 کروڑ لوگ اس مرض میں مبتلا ہیں۔ عالمی ادارے صحت نے آج سے ایک نئی مہم شروع کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کا مقصد ذیابیطس کے مریضوں کو درکار انسولین کی قیمتوں میں کمی کرنا اور اسے کم وسائل والے مریضوں کی رسائی کے قابل بنانا ہے۔ لیکن کیا صرف انسولین ہی اس مرض سے بچاؤ کا واحد ذریعہ ہے؟ جانتے ہیں اسفر امام کی اس رپورٹ میں۔ ذیابیطس کے ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ کوئی مرض نہیں بلکہ ایک طرح کی معذوری ہے جو انسانی جسم کے کسی ایک عضو کے کام نہ کرنے کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے۔ اس صورتحال کا مقابلہ طرز زندگی میں تبدیلی لا کر کیا جا سکتا ہے۔ ساؤتھ افریقہ میں مقیم ماہر ذیابیطس ڈاکٹر ایس این ایم شہزاد کہتے ہیں، یہ جو آپ کا ٹائم ٹیبل ہے لائف گزارنے کا جو انداز ہے، یہ اس پہ بہت ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آپ نے جتنا کھایا اتنا برن نہیں کرتے، کیلوریز کو وہ جمع ہوتی رہتی ہیں، اور اس طریقے سے پینکریاس پہ بہت زیادہ جو ہے وہ لوڈ پڑتا ہے، اور پھر وہ وہاں سے جوس یا انسولین کرنا بند ہو جاتی ہے۔ جن کو ہو گئی وہ تو یہ کریں کہ پہلی فرصت میں اگر وہ کنٹرول نہیں ہو رہی تو انسولین پہ آئیں۔ لیکن آپ گائے بغیر HbA1c یہ ٹیسٹ ہوتا ہے جو 3 مہینے میں محیط ہوتا ہے، وہ ضرور کرواتے رہیں تاکہ آپ یہ سمجھ سکیں کہ کب تک آپ اس کو کنٹرول کر پائے ہیں، کیونکہ آپ کو شروع میں ڈیفینیٹلی اپنے ڈاکٹر سے سیکھنی پڑے گی۔ ایک دفعہ اگر آپ نے مینجمنٹ سیکھ لی تو پھر آپ خود ہی اپنے حساب خوراک کا تعین کر سکتے ہیں، آپ ہر چیز کھا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر شہزاد کے مطابق ذیابیطس کا شکار سمجھتا ہے کہ اسے کوئی ایسا مرض لاحق ہو گیا ہے کہ جس کے بعد اسے بچنے کی کوئی امید نہیں۔ عموماً یہ سننے میں آتا ہے اور دیکھنے میں آتا ہے اور ہمارے تجربے میں بھی ہے کہ جب کوئی شخص بتاتا ہے کہ میں انسولین پہ ہوں تو سب سامنے والا جو ہے وہ بڑی چیخ کے بولتا ہے آپ انسولین لیتے ہیں۔ بالکل، انسولین آپ کو ایک صحت مند زندگی گزارنے کے لیے بہت ہیلپ کرتی ہے، اور آپ زندگی کو بہت اچھے طریقے سے گزار بھی سکتے ہیں اور اس کا انجوائے بھی کر سکتے ہیں۔ عالمی مارکیٹ میں انسولین کی وافر مقدار موجود ہے، لیکن ادویات مہنگی اور ترقی پذیر ممالک کے بہت سے لوگوں کی استطاعت سے باہر ہے۔ نیو یارک کے معروف